میرے نبی نے یوں ہاتھ مارا اوئے ہوئے ہوئے یوں کیا اوئے ہوئے ہوئے تو سارے ڈر گئے پتہ نہیں کیوں ہے کوئی بولے ہی کوئی اگلے دن محمد بن عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ یا رسول اللہ کل آپ وہ یوں کر رہے تھے اوئے ہوئے ہوئے بڑا سخت حکم آیا ہے بڑا سخت حکم آیا ہے تو آپ نے فرمایا وہ کیا تھا یا رسول اللہ آپ نے فرمایا کل جبریل میرے پاس آئے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یا رسول اللہ جس نے کسی کا قرضہ دینا ہو اور وہ دیے بغیر مر گیا تو اس کی مثال ایسے ہے کہ جو آدمی اللہ کے راستے میں شہید ہو پھر زندہ ہو پھر شہید ہو اور پھر زندہ ہو تو بھی جنت میں نہیں جا سکے اگر اس نے کسی کا قرضہ دینا ہے.